बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। मैं हूं आपका मेज़बान फ़हीम अख्तर, एक और वीडियो के साथ हाज़िर हूं और आज भी हमारा मौजू होगा यही NA-75 डस्का का जो ज़िमनी इंतख़ाब है। इसका फ़ैसला इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने आज करना है, यानी कि आज मंगल के रोज़ इसकी समाअत होनी है। इसमें नोटिस जारी किए जा चुके हैं। ऐसे में वज़ीर-ए-आज़म इमरान ख़ान की जानिब से एक बड़ी पेशकश भी सामने आई है, वो भी हम आपके साथ शेयर करेंगे और ये बताएंगे कि इन गैर मामूली जो ताख़ीर हुई है और ये जो गैर मामूली हद तक जो हल्का मुतनाज़ा हो गया है, इसका ज़िम्मेदार कौन है। क्या ये जनरल इलेक्शन 2023 जो कि इसी इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने कराने हैं, क्या उसका ट्रेलर है और मुतनाज़ा किसने किया है। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की जो 4 प्रेस रिलीज़ें थी वो क्यों इस मुतनाज़ा करने की बड़ी वजह बनी है। 2-3 जो प्रेस रिलीज़ें आई थी वो क्यों इसकी बड़ी वजह बनी है, उसके ऊपर भी डिस्कस करेंगे। इस वक्त नाज़रीन, अगर हम बात करें कि पाकिस्तान के सियासी मंजरनामे के ऊपर अगर कि 3-4 रोज़ से टॉपिक कुछ छाया हुआ है तो वो यही है। NA-75 का ज़िमनी इंतख़ाब, ये मौजू जो है वो इस वक्त छाया हुआ है। जहाँ पर भी सियासी डिस्कशन होती है वहाँ पर इस ज़िमनी इंतख़ाब को लेकर बातचीत लाजमी की जा रही है। मुतज़ाद किस्म के दावे सामने आ रहे हैं। पीपल्स मुस्लिम लीग नून कह रही है कि ये सीट हमने जीत ली है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ये कह रही है कि ये नशिस्त हमारे उम्मीदवार ने हासिल कर ली है। आज शायद खकान अब्बासी के साथ नौशीन इफ्तिखार जो कि मुस्लिम लीग नून की उम्मीदवार थी, उन्होंने इलेक्शन कमीशन के बाहर मीडिया से गुफ्तगू की और ये करार दिया कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान का टेस्ट केस है, उनका एक बहुत बड़ा इम्तिहान है कि वो किस तरह से सुरखरू होते हैं। मैंने शायद खकान अब्बासी से कहा कि इमरान ख़ान और तहरीक इंसाफ की जो हुकूमत है वो ऐलान कर चुकी है कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान जो भी इसके ऊपर फ़ैसला करेगा वो हमें मंजूर होगा, तो क्या आप भी इस फ़ैसले को एक्सेप्ट करेंगे। तो उन्होंने सवाल का जवाब गोल करते हुए कहा कि ये इलेक्शन कमीशन का इम्तिहान है, सारी चीज़ें वाज़ेह हो चुकी हैं। अभी ये मामला चल ही रहे थे कि आज वज़ीर-ए-आज़म इमरान ख़ान का एक बड़ा अखलाकी ट्वीट सामने आया है। बड़ा उन्होंने ऐलान किया है कि मैंने अपने उम्मीदवार से दरख्वास्त की है कि वो जो 20 पोलिंग स्टेशन जो कि मिसिंग पोलिंग स्टेशन की बुनियाद बनाकर इस पूरे हलके को मुतनाज़ा बनाने की कोशिशें की जा रही हैं, उन पर रीपोल का जो है वो कहें और वो डिमांड करें इलेक्शन कमीशन से वो उसके रीपोल कराएं, क्योंकि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के पास वक्त मौजूद है कि जो मुस्लिम लीग नून मुसलसल ये शोर मचा रही है कि धांधली हो गई है वहाँ पर और जो बातें की जा रही हैं। तो ऐसे में वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि मैंने शुरू से लेकर अब तक मेरी जद्दोजहद यही रही है कि साफ़, शफ़ाफ़ और मुनसिफ़ाना इंतख़ाबात होने चाहिए और यही वजह है कि हम सेनेट इंतख़ाबात में भी शफ़ाफ़ियत और ओपन बैलेटिंग की बात कर रहे हैं। तो मैं ये डिमांड करता हूँ और उन्होंने पेशकश की है कि जो मेरे उम्मीदवार हैं इस हलके से NA-75 डस्का से कि वो इस बात का ऐलान करें या फिर इस बात की डिमांड करें कि इस हलके में कि जो 20 पोलिंग स्टेशन है वो इसके ऊपर रीपोल कराया जाए। मरीम नवाज़ ने हाल ही में ये बात की थी कि हलके में रीपोल कराया जाए और इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने इसका नोटिस ले रखा है। आज उसकी बाज़ाब्ता समाअत होगी। उम्मीदवारों को भी बुलाया गया है, रिटर्निंग ऑफिसर को भी तलब किया गया है, वो अपनी रिपोर्ट भी पेश करेंगे। इसके अलावा प्रिजाइडिंग ऑफिसर जिसके बयानात भी उन्होंने ले लिए हैं और जो थैले हैं और जो फॉर्म 45 है वो भी शायद कमीशन के सामने पेश किया जाए और बड़ी अहम समाअत होगी और उसमें 2-3 चीज़ों के ऊपर गौर किया जाएगा। क्या ये जो नतीजे हैं फॉर्म 45 या और थैलों में जो वोटों का रद्द-ओ-बदल है वो किया गया है, वोट कम किए गए हैं या फिर वोट ज़्यादा किए गए हैं, उसको चेक किया जाएगा और फॉर्म 45 के मुताबिक अगर नतीजा रहता है तो फिर इलेक्शन कमीशन के पास कोई उज़ूर नहीं होगा वो इस हल्के के नतायज जारी कर दे। अगर कुछ इशू पैदा हुआ है तो फिर जाके इशू रीपोल का ऑर्डर किया जा सकता है। कुछ इंटरेस्टिंग चीज़ें भी इस हलके से ये सामने आई हैं। मैं आज की वीडियो ये रिकॉर्ड पर भी रखना चाह रहा हूँ कि हो सकता है कि आपको जनरल इलेक्शन 2023 में मुझे ये वीडियो दोबारा जारी करना पड़े, क्योंकि जिस तरीके से मिसमैनेजमेंट इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के एंड पर हुई है वो पाकिस्तान की तारीख़ में शायद कहीं हुआ हो। नाज़रीन, सिर्फ 360 पोलिंग स्टेशन थे इस हलके के इस जगह पर जहाँ पर कौमी असम्बली की नशस्त हुई। 360 पोलिंग स्टेशन थे, 360 प्रिजाइडिंग ऑफिसर थे, उनको मैनेज नहीं किया जा सका। मैं आपकी थोड़ी सी तवज्जो माजी की तरफ लेके जाना चाहता हूँ। 2018 के जब आम इंतखाबात हुए तो उस आम इंतखाबात में कुल 87,000 पोलिंग स्टेशन थे।
کمال ہے جو 87,000 پولنگ اسٹیشنز کے اوپر کوئی عملہ تاخیر سے پہنچا ہو، کوئی کسی پولنگ اسٹیشن کے اوپر قبضہ ہوا ہو، کوئی بیلٹ پیپر چوری ہوا ہو، کوئی لڑائی جھگڑا ہوا ہو، کوئی بندہ مرا ہو، اس کی کوئی دلیل نہیں ملتی۔ لیکن 2021 میں یہ جو فروری 2021 میں ضمنی انتخاب ہوا ہے ناظرین، اس میں آپ دیکھیں 360 پولنگ اسٹیشن میں سے حیران کن طور پر 20 پریزائڈنگ آفیسر کہتے ہیں جی غائب ہو جاتے ہیں، الیکشن میٹیریل غائب ہو جاتا ہے، اس طرح کی ویڈیوز سامنے آ جاتی ہیں، لڑائی جھگڑا شروع ہو جاتا ہے، 2 بندے مر جاتے ہیں۔ کون ذمہ دار ہے اس کا کون ذمہ دار ہے؟ اور یہ سارے متنازع کس طرح کے الیکشن کو متنازع کیسے کر دیا گیا ہے؟ اس میں ٹوٹلی فیلئر ہے جی، میں ٹوٹل فیلئر کہوں گا، میں کوئی لگی لپٹی بات نہیں کروں گا، اس میں ٹوٹل فیلئر ہے الیکشن کمیشن آف پاکستان کا۔ کیوں؟ وہ اس طریقے سے کہ الیکشن کمیشن آف پاکستان کی یہ ذمہ داری ہے، ان کے پاس اتنی پاورز ہیں، اتنی پاورز شاید کسی جج کے پاس نہ ہو جتنی کمیشن کے پاس کنڈکٹ آف الیکشن کی پاور ہیں۔ آرٹیکل 220 کے اوپر پوری کی پوری ان کی پاورز وضع کی ہوئی ہیں، تو کیا وجہ ہے کہ کمیشن نے اپنی پاورز ایکسرسائز نہیں کی؟ مجھے یاد ہے کہ جب ڈسکا میں کوئی ایس پی یا ڈی ایس پی اور ڈی پی او الیکشن کمیشن کی ہدایات پر عمل نہیں کر رہا تھا، انتخابی ضابطۂ اخلاق کی مسلسل خلاف ورزیاں کر رہا تھا، تو الیکشن کمیشن اس کا ٹرانسفر نہیں کر سکا۔ اور مجھے یاد ہے جب بابر یعقوب فتح محمد سیکٹری الیکشن کمیشن تھے، اور گزشتہ جو 2018 میں جو الیکشن کمیشن چیف الیکشن کمیشنر سردار رضا خان تھے، انہوں نے بڑے بڑے عہدیداروں کو ہٹایا، لوگوں کو معطل کیا، ٹرانسفرز پوسٹنگ کی، لیکن موجودہ الیکشن کمیشن شاید ایکسرسائز کرنے میں، پاور ایکسرسائز کرنے میں محتاط ہے، یا ان کی پاورز ختم ہو جائیں گی۔ اور جو اطلاعات یہ سامنے آ رہی ہیں کہ سیکٹری داخلہ نے ان کی بات نہیں مانی، پھر چیف سیکٹری پنجاب نے ان کی بات نہیں مانی، ڈی سی نے بات نہیں مانی، ڈی پی او نے بات نہیں مانی، رینجرز والوں نے بات نہیں مانی۔ بھی کیوں نہیں بات مانی؟ آپ کی کمزوری ہے، الیکشن کمیشن کے اینڈ پہ یہ کمزوری ہے، اور آپ نے اپنی کمزوری اور بے بسی کا اظہار پریس ریلیز میں کر کے آپ نے پورے الیکشن کے پروسیس کو متنازع بنا دیا۔ یہاں پر یہ بات الیکشن کمیشن کے منہ سے نکلنی چاہیے تھی کہ بھائی پاک فوج اگر حلقوں میں تعینات ہوتی تو یہ ساری سچویشن پیدا نہ ہوتی۔ ہماری پولیس کو ہمارے جو سیاسی مافیاز ہیں یا سیاسی لوگ ہیں وہ ان کو اہمیت نہیں دیتے، وہ ان کو سنجیدہ نہیں لیتے، وہ ان سے خوف نہیں رکھتے جو خوف فوج میں ہے، جو ڈسپلن فوج کرتی ہے۔ اور یہی وجہ تھی کہ 2018 میں یہی فوج تھی جس کی وجہ سے انتخابی عمل پرامن بھی رہا، کوئی پولنگ اسٹیشن پر قبضہ نہیں ہوا۔ چلیں جی 360 یہاں پر پولنگ اسٹیشن ہے، 220 پولنگ اسٹیشن NA21 تھر پارکر میں تھے، وہاں پر تو ایک پولنگ اسٹیشن کو جلا دیا گیا۔ تو مطلب کس قسم کی آپ کی ایڈمنسٹریشن ہے؟ یہ سوال جو چیف الیکشن کمشنر ہیں اور ممبران ہیں اور جو سیکٹری ہیں، صوبائی الیکشن کمشنر ہیں، ریٹرننگ آفیسر، ڈسٹرکٹ ریٹرننگ آفیسر، ان سے یہ پوچھنا چاہیے کہ بھائی آپ کا انتظامی کنٹرول جو تھا وہ کس حد تک آپ نے اس کو ایکسرسائز کیا؟ آپ نے پریس ریلیزوں کے اوپر فوکس کیے رکھا، پریس ریلیز کے اوپر پریس ریلیز جاری کر کے آپ نے اپنی کمزوری ظاہر کی، بجائے اس کے کہ آپ کو 220 کے تحت ان سب لوگوں کو ملازمت سے فارغ کر دینا چاہیے تھا کہ کنڈکٹ آف الیکشن آپ کی ذمہ داری ہے، نہ کہ انتظامیہ کی ذمہ داری ہے۔ انتظامیہ آپ کو اسسٹ کر سکتی ہے، اگر وہ کوئی اسسٹ نہ کرے تو آپ ان کے خلاف 220 کے تحت کارروائی کر سکتے ہیں۔ آپ نے کارروائی سے گریز کیا اور آپ نے ایک ایشو بنا دیا، اور جس کی وجہ سے یہ حلقہ متنازع ہو گیا۔ اس چیز کے اوپر بھی چیک کیا جا سکتا کہ کیا فارم 45 دو تین چیزیں ذہن میں رکھنی چاہیے کہ ایک جو نتیجہ جاری کرتا ہے پریزائڈنگ آفیسر، وہ پولنگ ایجنٹس جتنے بھی سیاسی جماعتوں کے جو وہاں پر ایجنٹس موجود ہوتے ہیں ان کو ایک کاپی دی جاتی ہے، وہ ریسیو کرتے ہیں، اور ایک نتیجہ اس پولنگ اسٹیشن کی دیوار کے اوپر چسپاں کر دیا جاتا ہے تاکہ پبلک آگے پڑھ سکے، اور ایک نتیجے کی کاپی جو ہے وہ ریٹرننگ آفیسر کو بائی ہینڈ بھی دی جاتی ہے، اور اس سے پہلے واٹس ایپ بھی کی جاتی ہے۔ اس کو آسانی سے پکڑا جا سکتا تھا اگر کوئی 2 نمبری، کوئی دھاندلی، کوئی لوگوں کو کڈنیپ یا اغوا کر کے جو حلقے کا رزلٹ تبدیل کرنے کی اگر کسی نے کوشش بھی کی تھی تو اس کو بآسانی پکڑا جا سکتا تھا کہ وہ فارم 45 جو پولنگ ایجنٹس کے پاس ہے، وہ فارم 45 جو پریزائڈنگ آفیسر ریٹرننگ آفیسر کے پاس لے کے جا رہا ہے، کہ کیا اس میں میچ ہے، وہ ایک جیسا ہے۔ اگر تو وہ ایک جیسا فارم نہیں ہے تو پھر دھاندلی ہے، اگر وہ فارم ایک جیسا ہے تو پھر کسی قسم کی کوئی دھاندلی نہیں ہے۔ اتنا بڑا رولا، اتنا بڑا شور کرنے کی ضرورت ہی نہیں تھی۔ میں یہ سمجھتا ہوں کہ الیکشن کمیشن آف پاکستان کی وجہ سے یہ حلقہ جو ہے وہ متنازع ہوا ہے۔
اور یہی وہ ایک بڑی ریزن ہے کہ آپ نے مسلسل پریس ریلیزیں لگا کر آپ نے اپنے اوپر بھی چارج شیٹ لگائی اور پاکستان کے پورے الیکشن پروسیس کے اوپر بھی چارج شیٹ لگا دی ہے، اور لوگ اب تنقید کرنا شروع ہو گئے ہیں۔ یہی وہ وجہ ہے کہ جو میں سمجھتا ہوں کہ یہ جو خونی الیکشن صرف ضمنی الیکشن ہوا ہے، آپ اندازہ کر سکتے ہیں کہ 2023 کا الیکشن کس طرح کا ہوگا اگر یہی سچویشن رہی، یہی معاملات رہے۔ کمیشن کو اپنی پاورز ایکسرسائز کرنی ہوں گی، اسی طریقے سے پاورز ایکسرسائز کرنی ہوں گی جیسے جنرل الیکشن 2018 میں ہوئی، اور تمام سیاسی جماعتوں کو بھی ایک بار پھر سوچنا ہوگا کہ بھئی ہم کس طرف جا رہے ہیں۔ اب ہم نے بندوق کے اوپر الیکشن لڑنا ہے تو پھر آپ کی مرضی ہے، ورنہ میں یہ دیکھ رہا ہوں کہ سچویشن یہی رہی تو 2023 میں اس سے بہت برے حالات ہو سکتے ہیں۔ تو ناظرین، یہ تھی آج کی ویڈیو۔ انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں نئی خبر اور نئے ایشو کے ساتھ حاضر ہوں گا۔ تب تک مجھے اجازت دیجیے، اپنا اور اپنے چینل والوں کا بہت سارا خیال رکھیں۔ اللہ ہم سب کا حامی ناصر ہوں۔